प्रोग्राम में बात करेंगे। वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह की मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए खुर्शीद शाह ने बताया कि उन्होंने वजीर आजम से कहा है कि उनकी हुकूमत को अगले साल का बजट पेश करने का कोई हक नहीं, और ये भी कि निगरां वजीर आजम के नाम के लिए वो अपोजिशन जमातों से मुशावरत के बाद ही नाम पे इत्तेफाक करेंगे। उसके बाद बात करेंगे कौमी असेंबली की, जहां वजीर ममलिकत राना अफजल ने टैक्स एमनेस्टी ऑर्डिनेंस पेश किया। अपोजिशन रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि ऐसी चीजें बजट में पेश होनी चाहिए और ऐसा लगता है कि एक तबके को फायदा दिया जा रहा है। और आखिर में बात करेंगे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने आज ट्विटर पर रूस को धमकी दे डाली। ट्वीट किया कि शाम में मिसाइल आ रहे हैं, तैयार हो जाओ रूस। कल अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में शाम में कीमियाई हथियारों के इस्तेमाल के हवाले से रूस और अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने एक दूसरे की करारदादों को वीटो कर दिया। बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद, मैं हूं गुलीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। अच्छा मोहतरमा, आपने अपनी लीड स्टोरी में जो जिक्र किया है कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सैयद खुर्शीद शाह साहब जो मुलाकात की उन्होंने, उसमें नज़र बज़ाहिर तो इस मुलाकात का मकसद कंसल्टेशन करनी थी कि कौन होंगे अबूरी वज़ीर आज़म, और ज़्यादातर लोगों की तवज्जो उसी पे मबजूल है और स्पेकुलेशन हो रही है कि कौन होगा और कौन नहीं होगा। लेकिन उसमें जो दूसरा पहलू आप लेकर आई हैं कि जी इस हुकूमत को बजट आइंदा साल का पेश करने का ऑपोजिशन में मकबूल हो गई हक नहीं है। They seem to like it. आपको याद होगा कि इस मौजू पर मैं तुम्हें बार बार कहता रहता हूं कि हमें इस वक्त बैठकर आज की बात नहीं करनी चाहिए, बल्कि ये देखना चाहिए कि हो क्या रहा है। आपको याद होगा चंद रोज कबल बिल्कुल फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी डॉक्टर वक़ार मसूद साहब ने आर्टिकल लिखा, बिल्कुल, जिसमें उन्होंने यही प्ली ली कि जी ये बहुत ज्यादती होगी कि मौजूदा हुकूमत जिसकी मियाद 31 मई तक को ख़त्म होने वाली है वो आइंदा पूरे साल का बजट बना दे, तो इसको सिर्फ को 4 महीने के फाइनेंशियल अरेंजमेंट करके और बाकी मामला कि जो भी हुकूमत आए वो अपने मंशूर के मुताबिक जो बजट बनाना चाहती है बनाए। शाह साहब ने भी आज हमने उस बात को उसी दिन उठाया, डॉक्टर साहब को भी लिया और खुर्रम साहब को, हमारे डॉन के जो वो बल्कि इस बात के खिलाफ और कह रहे थे उन दोनों में बल्कि इस मामले में एक काफ़ी बहस हुई कि क्योंकि खुर्रम साहब ये कह रहे थे कि भाई इसमें क्या है, इसमें तो बहुत खिलवाड़ मच जाएगा, कन्फ्यूजन फैल जाएगा, लेकिन वो बात आ गई सामने। हाँ, यस। लेकिन आज एक बात और भी हुई है जो आप तक शायद नहीं पहुंची, उसमें ये भी हुआ है कि खुर्शीद शाह साहब ने बजट के अलावा वज़ीर आज़म साहब को ये भी कहा है कि आप असेंबली को 31 मई के दिन ना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बल्कि एक रोज कबल करें। उसके पीछे एक मंतक होती है, फिर कितने दिन अगर 31 मई को अपनी पूरी मुद्दत मुकम्मल करके तो फिर इलेक्शन जो है 60 दिन में करवाना, वो 60 दिन में करवाना जरूरी हो जाते हैं, और उन 60 दिन का मतलब भी खींच तान के 45 दिन होता है। ठीक है, दुरुस्त। लेकिन अगर आप उससे चाहे 2 घंटे भी, यानी एक दिन से कबल कर दें, मतलब 30 मई को कर दें, ठीक है, रात को 11 बजे, तो उस सूरत में 90 दिन मिल जाते हैं केयर टेकर गवर्नमेंट को। सही। अब ये 90 दिन की ख्वाहिश खुर्शीद शाह साहब को क्यों हुई? क्या चाह रहे हैं कि केयर टेकर हुकूमत लंबी चले? हमें बहस करनी चाहिए, जो कि उतनी ही इम्पोर्टेंट बहस है जितनी हमने उस वक्त की थी
کہ کیا اس حکومت کو یہ حق پہنچتا ہے بالکل ٹھیک کہ وہ جاتے جاتے آئندہ پورے سال کا، بلکہ وزیر اعظم صاحب نے شاید یہ کہا کہ میں تو آخری دن سیشن بھی کرانا پڑے تو میں ایک دن بھی نہیں چھوڑوں گا اس حکومت کا. جی یہ کہا ہے، لیکن اس کے پیچھے کیا گیم ہے اسے بھی تو سمجھنا چاہیے. 90 ڈیز کیئر ٹیکر گورنمنٹ نصرت صاحب چاہ رہے ہیں کہ اس کو پھر آئی ڈونٹ نو کیا چاہ رہے ہیں مطلب میں اس کو کنسپیریسی آئی میرے دماغ میں. اتنا سمپل نہیں ہے. میں کچھ آپ کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کروں گا لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک وضاحت کر دینی چاہیے. آپ کو یاد ہوگا پیر کے دن جیسے ہی یہ ہمارا پروگرام ہفتے کا پہلا شروع ہوا تو میں نے کہا بی بی مجھے واشنگٹن سے خبریں آ رہی ہیں کہ ہمارے جو سفارتکار ہیں ان پر یہ پابندی عائد کی جائے گی 1 مئی سے کہ وہ جو ہیں وہ 25 میل جو کہ شاید ہمارے 40 کلومیٹر بنتے ہیں اس کی حدود میں رہیں اور وہاں پر جانے سے پہلے اطلاع دیں. تو یہ ایک حوالے سے سفارتی نقل و حرکت پر پابندی نہیں ریگولیٹ کرنا ہے، انڈر آبزرو کرنا ہے اور تھوڑا سا یہ تکلیف دہ عمل ہوتا ہے. کوئی بہت زیادہ اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اور امریکہ کے تعلقات کوئی اچھے نہیں. میں نے وہ خبر دیتے ہوئے میں نے 2 باتیں تمہیں کہی تھی. میں نے کہا نمبر 1 مجھے یہ خبر واشنگٹن سے آئی ہے اور مجھے بتانے والا غیر ملکی ہے، پاکستانی نہیں ہے. اور ساتھ ہی میں نے یہ کہا کہ خدا کرے کہ یہ خبر میری غلط ہو. میرے اطلاع اپیرنٹلی ناٹ نصرت صاحب نہیں، اپیرنٹلی ہوا یہ کہ جیسے ہی وہ ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں خبر دے دی جائے تو میں تو لطف لیتا ہوں. میں کبھی ان چیزوں کو سچی بات ہے عمر کے اس حصے میں پہنچ گئے ہیں کہ جہاں پر ایکسکلوسیو کی نا کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں. لیکن آپ نے بتایا کوئی ایکسکلوسیو کی کوئی یعنی کہ اچھیا ہی نہیں رہی، کوئی ایکسائٹمنٹ بھی نہیں رہی. بڑی اچھی خبر ہوتی میں آپ سے کیوں غلط بات نہیں ٹھیک ہے مان لیتی ہوں. لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ میں لطف ضرور لیتا ہوں کہ یار یہ خبر آئی ہے تو اس کو لوگ کیسے لیں گے. صحیح. تو بڑی ہاہاکار مچی کہ ارے صاحب اتنا واقعہ ہو گیا، یہ موصوف بیٹھے بیٹھے کہتے ہیں ریٹائرڈ رپورٹ. بلکہ آپ نے یہ بھی کہا تھا نصرت صاحب کہ اس بات کو اس سے نہ لنک کیا جائے. یہ صرف اتفاق ہے کہ اس سے پریویس سیٹرڈے کو ایک امریکن ڈپلومیٹ نے پاکستانی ایک شخص کو گاڑی سے مار دیا اور ان کا تعلق نہیں، لیکن ان 2 خبروں کو آپس میں ہمارے اخبارات میں بالکل جوڑ کے پیش کیا. میں اب بھی دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا یہ جو امریکی فوجی اٹیچی نے جو ایکسیڈنٹ کر کے وہ تو سیٹرڈے کو اس سے پہلے فیصلہ ہوگا، اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں. بہت پہلے یہ فیصلہ کیا ہوگا نا، کچھ یہ بہت دنوں سے چل رہا ہے. خیر یہ خبر چھپی تو وائس آف امریکہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ میں تھوڑا سا آپ کے لیے بھی اور اپنے دیکھنے والوں کے لیے بھی کہ ہم جو خبریں آتی ہیں نا ان کو دیکھنے کا، ان کو جج کرنے کا، ان میں حقیقت کی تلاش جو ہے وہ کیسے ہوتی ہے. وائس آف امریکہ نے سب سے پہلے ہیڈ لائن دی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ڈینائز. ہاں بالکل، یعنی انکار کیا وہاں کی وزارت خارجہ نے آن ٹریول کربس کہ نہیں ہے فار پاکستانی ڈپلومیٹس کہ پاکستانی سفارتکاروں پر کوئی سفری پابندیاں نہیں ہیں. ٹھیک. اب اس کا آپ انٹرو دیکھیں. شروع ہوتا ہے یہ تو خبر میں اعلان کیا کہ جی غالباً جیسے نہیں ایسا کچھ ہماری دی ہوئی خبر غلط ہے. لیکن بتایا جاتا ہے دا یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہیز کنفرم، یعنی کنفرم کیا ہے ای میل کے ذریعے کہ دیر آر اس وقت فی الحال نو ریسٹرکشنز آن ٹریول فار پاکستانی ڈپلومیٹس ان دی یونائٹڈ کہ اس وقت جب کہ ہم آپ سے بات کر رہے ہیں تو وہ تو اس وقت بھی نہیں ہے. 31 مئی اس کے بعد ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ ایک سبسیکوینٹ کوئسچن کرتے ہیں کہ سر آئندہ کوئی امکان ہے. وہ نہ انہوں نے سوال کیا نہ اس کا کوئی جواب آیا، کیونکہ سوال ہی نہیں ہوا تو اس کا جواب بھی دینا. اگرچہ ساتھ ہی پہلی لائن میں یہ بھی کہا گیا ڈسپائٹ رپورٹ، ان رپورٹ کے باوجود کہ جلد ہی ایسا کوئی نئی قسم کی پابندیاں لگ جائیں گی. لیکن اس میں بھی آپ دیکھیے کہ دیر آر کہ فی الوقت تو نہیں ہے آئندہ کا کچھ. البتہ یہی اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ ایسی پابندیاں لگ سکتی ہیں. ٹھیک ہے تو یہ ہیڈ لائن اگر آپ اسی پہ جائے تو اس ویری مسلیڈنگ، غلط ہے. یہ ابھی موجودہ کی بات کریے نہیں، ایک جسٹیفائیڈ ہے کیونکہ کوئی بھی اندر خانے بات ہو کے پرسوں بھی یہ فیصلہ واپس لیا جا سکتا ہے. کیونکہ اگر یہ فیصلہ ہونا ہے تو اس میں لکھ دیتے نصرت صاحب اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سیز ایٹ the moment there are no. یہ بات ٹھیک ہوتی. ارے بابا انہوں نے اپنے پوائنٹ آف ویو سے یہ پریشر رکھنا ہے کیونکہ پیچھے گیم چل رہی ہے نا.
अच्छा, अब ये तो हो गई वॉइस ऑफ अमेरिका, लेकिन हमारे जो अखबारात हैं उन्होंने यहाँ पर अपनी सोर्सेज का नाम लिए बगैर, लेकिन नज़र बज़ाहिर उन्होंने पाकिस्तानी वजारत खारजा के लोगों से या मुतल्लिका लोगों से बातें की, उन सब ने इस बात को कंफर्म किया कि हाँ ऐसी कोई बात है। ये ट्रिब्यून वगैरह, अगरचे जो उसके लेटेस्ट वर्जन है उसमें वॉइस ऑफ अमेरिका की स्टोरी का हवाला भी दे दिया गया, तो नेशन और ट्रिब्यून वगैरह। अब हाँ, इस हवाले से सहाफ़ियाना नुक्ता नज़र से इम्पॉर्टेंट ख़बर जो बनती है मेरी दानिश में, वो दी न्यूज़ के जो वाजिद अली सैयद जो कि वाशिंगटन बेस्ड हैं, उन्होंने एक सरकार से बात की और उन्होंने कहा कि हाँ ऐसा है कि हमें इत्तला दी गई है कि शायद 1 मई से, ठीक है, 1 मई से हम जो इधर हम सफारतकार हैं वो यानी 25 मील के रेडियस तक महदूद रहें, और अगर उन्होंने ऐड किया जो मैंने नहीं कहा था, अगर उन्होंने उससे बाहर ट्रैवल करना है तो 5 दिन पहले स्टेट डिपार्टमेंट को इत्तला दें। तो एक हवाले से उन्होंने इजाफा किया कि भाई बाहर जाना है तो 5 दिन पहले, 5 डेज अहेड। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो अच्छा, अब ये हकीकत यही है। फिलहाल जिस वक्त मैं और आप बात कर रहे हैं, लगता तो यूं ही है, तो अरे यार ब्रेक हो गया, चले, लेकिन फिल वक्त इट सीम्स लाइक ये खबर दुरुस्त ही होगी। सीम्स नहीं, आई से कि यस, अभी तक ये है कि 1 मई को ऐसा ही होगा, और उसके पीछे जो गेम है वो अगर हो जाए तो शायद ना हो। चलें देखते हैं, चलें जी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। यस अच्छा, मैं वो इसमें चलते चलते मैं सिर्फ ये बात बताना चाहता हूँ कि नंबर 1 दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ कि इस फैसले का इस्लामाबाद में होने वाले हादसे से कोई ताल्लुक नहीं। सही है। दूसरी बात यह है कि हमारे यहाँ ऑलरेडी ढोल बजाए जा रहे हैं कि अच्छा अगर अमेरिका ऐसे करे तो हमें जवाबन ये करना चाहिए। तो उसकी इत्तला क्लियर से कि असल में हम पहले ऐसी पाबंदियां लगा चुके हैं। अच्छा, लेकिन हमने जो लगाई हुई हैं उसके पीछे लेजिटिमेट सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं। हाँ। कभी एक मुंह उठा के बंदा चला जाए वो, हाँ, आई थिंक अब तो डिप्लोमेट्स के लिए पाकिस्तान में वैसे ही सफर करना बहुत मुश्किल है, कि जो जिस किस्म के हालात रहे और खुदा न खास्ता कोई एक वाकया हो जाए तो वो फिर नहीं दुनिया भर में खबर बनती है जिस, और उसमें यह है कि बहुत सारे, मिसाल के तौर पर अगर कोई अमरीकी कौंसल खाना लाहौर में अटैच है, हाँ, तो उसको उमूमन 1 महीने का वीज़ा मिलता है। अच्छा, फिर वो जाता है थाईलैंड वगैरह 3-4 दिन रहता है, फिर आता है। तो ऐसी कोई बात नहीं है। हमारे यहाँ गलत बात फैलाई जाती है, इसके पीछे गेम कुछ और चल रही है जो 22 अगस्त की है। सही, 22 अगस्त की तकरीर से मैं बार बार कहे चले जा रहा हूँ कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात इस वक्त दोस्ताना नहीं मुखासिमाना है। ये लफ्ज़ मैं कहता हूँ बार बार। छोटी सी मैं आपको मिसाल देता हूँ, मसलन 23 मार्च हमारा यौम में जमहूरिया होता है, कोई ना कोई बहुत रिस्पेक्टेबल आदमी हमारा उधर वाशिंगटन में अटेंड करते हैं। बिल्कुल ठीक है। इस दफा पता है उन्होंने किसको भेजा था? लीजा कर्टिस को। अच्छा, चलिए, मतलब जूनियर ऑफिसर, और जो नोन फॉर हर एंटी पाकिस्तान बायस। तो वो स्नब किया ना एक तरह से उन्होंने, डिलिबरेटली जिसको कहते हैं। हमारे जितने भी डिप्लोमेट इस वक्त वाशिंगटन में पोस्टेड हैं, सीनियर तरीन यानी सफीर साहब भी मिलना चाहें तो उनको एक्सेस सिर्फ एलिस वेल्स तक दी जाती है। ठीक है, जो कि अंडर सेक्रेटरी। सही, कोई एक्सेस नहीं दी जा रही। तो ये कोल्ड शोल्डरिंग हो रही है। ठीक है, एंड फॉर अ व्हाइल इट्स बीन हैपनिंग ये भी। और इसीलिए हमारे वहाँ जो डिप्लोमेट्स थे उनको खबर नहीं थी कि हमारे वजीर आजम, हाँ, लेकिन नोट टेकिंग के लिए डिफेंस अटैची थे, क्योंकि ये पेंटागन टू GHQ कम्युनिकेशन के और जराए हैं और तरीके हैं, और ये सफारती चैनल और है। सफारती चैनल पे पाक अमेरिका ताल्लुकात बहुत बुरे हैं, बहुत कोल्ड हैं, और चलें आगे। अभी भी मेरा अपना ये ख्याल है कि ये जो बजट वाला क्वेश्चन है कि एक हुकूमत जो जा रही है 31 मई को, उसको क्या हक पहुंचता है, सियासी सवाल है कि वो
आइंदा 1 साल पूरे का बजट बना दे कि भाई ये टैक्सेस होंगे, हम तालीम पे इतना खर्च करेंगे, वगैरह वगैरह वगैरह, वो एलोकेशन भी करे और रेवेन्यू भी फिक्स करे, उसको हक नहीं होना चाहिए सियासी तौर पर। लेकिन रियासत का काम चलाने के लिए, कॉन्टिन्यूटी का मैसेज देने के लिए कि भाई एवरीथिंग यू नो, उसके लिए, और उसमें मेरा ख्याल है कि खुर्रम साहब का वो पॉइंट हमारे जब हम जिस दिन हम प्रोग्राम कर रहे थे कि यार अगर एक नई हुकूमत आए तो उनके पास इतनी गुंजाइश होती है वैसे भी बजट कि दे कैन ऑलवेज स्टैंड अप एंड से कि चूंकि ये उन्होंने बनाया था, हम समझते हैं दे कैन चेंज इट। बल्कि ही सेड कि जो अपनी ही बजट को हुकूमत कितनी दफा ये करती है, तो आगे आइंदा तो जैसे इन्होंने अभी किया टैक्स एमनेस्टी स्कीम दी है बजट के होते हुए भी एक बार, तो मेरा ख्याल है कि आज के दिन हम बजट वाले मसले में नहीं घुसते हैं, ठीक है, क्योंकि ये भी ऑनगोइंग बहस है। इट्स अ पॉलिटिकल इशू नुसरत साहब, इट्स नॉट अ लॉजिस्टिकल इशू। अब अहम तरीन बात ये है कि क्यों इस वक्त सारी बहस ये हो रही है कि जी इन्होंने कौन कौन से नाम ज्यादा क्या चल रहे हैं जी, फखर इमाम साहब का नाम चल रहा है, सही है, नाम चल रहा है जी इशरत हुसैन साहब का, वही नाम होते हैं हर साल, नाम चल रहा है जस्टिस असद गिलानी साहब का, ठीक, नाम चल रहा है जी वो आपके पिछली दफा वो असद गिलानी हैं, रजा रब्बानी साहब हैं, फखर इमाम साहब हैं और इशरत साहब हैं। रजा रब्बानी साहब जी उनका नाम भी चला है। अरे बाबा, तो पिछली दफा सेनेट चेयरमैन थे। हाँ राइट, ठीक है, वो मतलब अगर इत्तेफाक जो हो जाए तो किसी को क्या है। ओके फेयर इनफ। ये यानी नाम, लेकिन ये चल रहे हैं। मैं इन नामों की तफसीलात में जाए बगैर मैं सिर्फ एक बात जो है वो जिम्मेदारी से बता रहा हूं कि पीपल्स पार्टी जो नाम देगी उसकी तरजीह ये है कि जी चूंकि आजकल बहुत सारी महरूमियों का जिक्र हो रहा है ना, बलूचिस्तान की महरूमी का तदारुक हो गया, संजरानी चेयरमैन हो गए, जनूबी पंजाब की महरूमियों का तदारुक के लिए खुसरो बख्तियार साहब मैदान में आ गए, सिंध की अपोजिशन लीडर भी हैं और भी, यानी कि वो पहले वजीर आजम भी रहे हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन भी सिंध से हैं कौमी असम्बली में। तो पीपल्स पार्टी जो है उसका बहुत फर्म ओपिनियन है कि जो निगरान वजीर आजम हो वो KPK से हो। अच्छा, क्योंकि बाकी सारे सूबों की नुमाइंदगी मौजूद है, KPK से हो। भाई मैं आपको ये खबर बता रहा हूँ, राय नहीं दे रहा हूँ, फिर उसमें कौन, मैं सिर्फ खबर बता रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी की ये फर्म राय है अपने इन हाउसेस में कि हमें निगरान वजीर आजम के तौर KPK का कोई बंदा प्रमोट करना चाहिए। अब वो नाम कौन है, क्या हो सकता है, उसको छोड़ देते हैं, उसने साथ ही ब्रेक लेते। चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए। ट्वीट जरूर कीजिए, मेरा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ अच्छा बीबी, अब इसमें अब सवाल ये उठता है जो हमें, जिस पर वही मैं कह रहा हूँ कि बजट वाला मामला एक तरफ रहते हैं। अब खुर्शीद शाह साहब बड़े जीरक सियासतदान हैं, बहुत जीरक सियासत। फर्ज करें कि अगर ये देखें ऑलरेडी बदकिस्मती से हमारे यहाँ बाकायदा लोगों को शुकूक व शुबहात हैं कि इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं, सही या दुरुस्त है या नहीं, और आप ही कोई हैं, सबसे ज्यादा मुझे भी है, मैं कैमरे के सामने इतराफ करता हूं कि मुझे अभी तक पूरा यकीन नहीं, ठीक है, और जबकि होना चाहिए दुरुस्त, हाँ, मतलब सवाल ही नहीं होना चाहिए। तो अगर मुझे ऐसे आदमी को, तो चलें जी मेरी ये पैड डिपेंडेंसी है, मैंने इस तरह के देखे हैं वाकया, तो शायद मैं इस वजह से तो इसलिए आप मुझे एक तरफ करते हैं, लेकिन आप आम लोगों से भी बात करें तो लोगों को उस तरह का पूरा यकीन नहीं है। हाँ जी, देखें जी क्या होना है पता नहीं। हाँ सही, देखो जी, फेयर इनफ। उसमें जब
قائد حزب اختلاف کی طرف سے یہ تجویز آ جائے کہ صاحب آپ 90 دن یعنی 3 مہینے لیجئے، تو لوگ جو ہیں کہیں گے یار یہ عجیب، یہ پیپلز پارٹی اور ان کے بارے میں آلریڈی چل رہا ہے کہ یہ تو آج کل فیسیلیٹیٹر ہیں اور یہ بھی سنجرانی اور آپ کے خیال میں نصرت صاحب مجھے بھی نہیں سمجھ میں مجھے کیا لگتا 2 باتیں ہیں کہ یہ تو نیتیں لوگ نہیں دیکھتے. ہاں ایک دم سے آیا ہوگا دیکھا نا جی بی ٹیم ہے آج کل بنی ہوئی، یہ تو جی بس یہ پیغام ادھر سے آیا ہوگا، وہ اسی لیے انہوں نے آگے پہنچا دیا. یہ اکثریت یہ سوچ. چلے میں کنفیس کرتی ہوں میرے بھی ذہن میں یہی بات آئی تو ٹھیک ہو گئی بات. لیکن اس بات کے ہوتے ہوئے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید 2 باتیں ہوں گی. اگر آپ پیور سیاسی وجوہات سمجھیں تو ان کا یہ خیال ہوگا، کیونکہ ہر آدمی کہتا ہے کہ یار پیپلز پارٹی کا حال بہت پتلا ہے، یعنی پنجاب میں جس نے میک اور بریک، اگر انہیں 90 دن ملتے ہیں ایک بھرپور کیمپین کے تو وہ یہ سمجھتے ہوں گے کہ یار 60 دن کم ہے. اگر 90 دن مل جائیں تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب اگر گرفتار ہو جائیں، بلکہ 100% گرفتار ہوں گے، اور ساتھ میں اگر مریم بی بی بھی گرفتار ہو جائیں تو ایک عجیب و غریب ان کے ہاں ایک پریشانی ہو جائے گی، لوگ تتر بتر ہو جائیں گے. تو اس میں یہ ہے کہ 3 مہینے جو ہیں اس میں یہ ہوگا کہ جو ان کے لوگ بھاگ دوڑ یہ جو ہو رہی ہوگی تو ظاہر ہے ہر آدمی تو پی ٹی آئی میں نہیں جا سکتا نا، نہیں of course not. تو کوئی نہ کوئی واپس لوٹ آؤ، یعنی پردیسی باہر آئی ہے تو وہ پیپلز پارٹی میں بھی آ سکتے ہیں، اور پھر یہ کہ ان کے علاقوں میں انٹینس کیمپیننگ کے ذریعے اپنی پوزیشن بہتر بنائی جا سکتی. یہ ایک. دوسری نیک نیتی والی بات یہ ہو سکتی ہے وہ کہ جی کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ لٹیگیشن ہوگی، یہ جو حد بندیاں ہو رہی اس کے لیے میں بس انفارچونیٹلی کسی اور کانٹیکسٹ میں ایک روا روی میں جاوید چودھری صاحب کو اپنا تاریخی جو ان کا مکالمہ ہوا چیف جسٹس صاحب کے ساتھ، انہوں نے اس کے لیے کالم لکھا تھا ایکسپریس میں، اس میں انہوں نے یہ پوچھا تھا کہ بھئی آپ کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ الیکشن ہو شاف اور شفاف اور آزادانہ. تو اس میں روا روی میں انہوں نے کہا تھا کہ تاہم الیکشن میں چند رکاوٹیں ضرور موجود ہیں، حلقہ بندیوں کا مسئلہ بھی حل نہیں ہوا. مجھے خطرہ ہے یہ ذمہ داری اگر نگراں حکومت کے کندھوں پر آ گئی تو ایک بار پھر نظریہ ضرورت زندہ ہو جائے گا اور یہ ٹھیک نہیں ہوگا. ٹھیک ہے چلے ٹھیک ہے. اب انہوں نے یہ کہا تھا کہ میری خواہش ہے کہ حکومت اپنی مدت پوری ہونے سے پہلے یہ مسئلہ حل کر لے تاکہ الیکشن میں تاخیر نہ ہو. تو غالباً میں پھر کہہ رہا ہوں نیک نیتی، ہم نیت نیک، میرا تو کہتا ہوں اگر پولیٹیکلی سوچو تو میرے ذہن میں وہ بات آتی ہے کہ یار 90 دن ملے تاکہ ہم بھرپور ایک کیمپین کریں، پنجاب پہ توجہ دیں. دوسری یہ ہوگی کہ یار اگر حلقہ بندیوں کی وجہ سے لٹیگیشن ہو تو بجائے اس کے کہ کوئی اور ادارہ تاریخ بڑھائے، ہم خود ہی کیوں نہیں 30 دن یعنی کہ ایک مزید دے دیتے تاکہ یہ سارے جو اس میں اپیلیں شپیلیں اور یہ وہ ختم ہو جائیں گے ہوپ فلی. یہ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ اگر یہ دونوں باتیں بھی ہیں تو میں پوری نیک نیتی سے کہہ رہا ہوں، ان کے باوجود اس کا پیپلز پارٹی کی طرف سے اس تجویز کا آنا، ان کے بارے میں جو ان کے مخالفین موجودہ حالات میں یہ بات چلا رہے ہیں کہ وہ تو بی ٹیم بن گئے ہیں، دیکھا نا یہ تو انہوں نے 90 دن تو پہلے یہ تو خود ہی دے رہے ہیں. حالانکہ یہ حلقہ بندیوں والی بات جو آپ کریں یہ تو بہت، یہ دونوں باتیں ایک پیور پولیٹیکل، ایک تو صرف ان کو فائدہ ہے نا، ایک تو ایک زیادہ بڑا لوجسٹیکل ایشو ہے حلقہ بندیوں کا جس سے سب کو نقصان اور فائدہ مطلب. لیکن سیاسی طور پر اس تجویز کا پیپلز پارٹی کی طرف سے آنا جو ہے وہ ان کے بارے میں جو یہ تاثر ہے کہ جی بی ٹیم بن چکے ہیں اس کو مضبوط بنا. بالکل ٹھیک ہے. نمبر 1. دوسرا میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ہم جس بات کو سمجھ نہیں رہے ہیں کہ معاملات کو 90 دن تک نہ بڑھانے کی گنجائش، یہ بات بہت باریک ہے یہ سمجھنے کی ہے، وہ صرف شاہد خاقان عباسی ہی کی نہیں، عمران خان صاحب کی بھی ہے. ٹھیک.
کیونکہ ڈلے جو ہے عمران خان صاحب دیکھو مستقل 2014 سے کیمپین موڈ میں ہے. ہاں وہ تو کبھی نکلے, وہ تو کہہ رہے تھے کہ ابھی کراؤ, بلکہ ارلی الیکشن کراؤ. انہوں نے جس طرح 2014 سے اپنا مومنٹم بنا رکھا ہے ان کے لیے تو 1 مہینے کی کیمپین بھی کافی ہے. ہاں ٹھیک ہے, وہ تو ہے ہی کیمپین موڈ, تو وہ بھی اس کے لیے تیار نہیں ہوں گے. ٹھیک, یعنی یا تو یہ ہوتا نا کہ اس بات کو اگر وہ عمران خان صاحب کو آن بورڈ رکھ, بلکہ اس میں عمران خان صاحب جو ہے نا ان کے کان چونکیں گے. ٹھیک ہے, وہ کہیں گے یار یہ کہیں واقعی یہ ہنگ پارلیمنٹ اور مجھ سے بندے مطلب ان کو لگے گا اس میں ان کا نقصان, یہ مطلب اس کا یہ ایک سیاسی نقصان ہوگا. اور اگر معاملہ اسی پر اٹک گیا اور ادھر جو ہے وہ یہ مطالبہ شروع ہو گیا کہ آپ بجٹ بنانے والے کون ہیں, تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ دونوں حضرات اس قابل نہیں ہوں گے. ورنہ اگر خورشید شاہ صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب دونوں ایک مشترکہ پریس کانفرنس کریں اور ڈیسائیڈ کر لیں اور کہے کہ جی ہم دونوں نے باہم مل کر مشاورت کرنے کے بعد, کیونکہ آئین یہ کہتا ہے, یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایکس وائی یا زی جی پرائم منسٹر ہوگا جو 1 جون سے, تو اس کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا. ہاں نہیں, unless یہ کہ اس کے بارے میں کوئی اقامہ نکال کے آ جائے کوئی بندہ کہ جی یہ بھی ویسے ہو سکتا ہے کہ ان کو دیکھ سمجھ کے بندہ چننا چاہیے. صحیح بات, لیکن آئینی اعتبار سے کسی نو رکاوٹ ہے ہی نہیں, سوال ہی پیدا نہیں. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان. اچھا بی بی, اب یہ کہ شاید اس جنم میں ملاقات ہو یا نہ ہو, یہ عجیب و غریب ایک شخص جو ہے اس وقت امریکہ کا صدر. میں بخدا نا سے یہ یعنی تمہیں بہت احمقانہ بات لگے گی کہ میں کیا بات کر رہا ہوں یار, یہ مطلب کہ مزہ نہیں ہے. ہمارے ہاں کچھ سیاسی رہنما کہہ دیا کرتے تھے کہ جی یہ ایٹم بم ہم نے شب برات کے لیے رکھا ہوا, میرے جیسا ارے یہ امریکہ کا صدر ہے یار. اچھا ہوا یہ کہ وہ روس کا, یعنی دیکھو کتنے چھوٹے لیول پہ روس کا جو سفیر ہے لیبنان میں, روس کا سفیر لیبنان, اس نے یہ حزب اللہ جو ہے نا حسن نصر اللہ کی, ان کا اپنا ٹیلی ویژن ہے المنار. صحیح, المنار کو وہ انٹرویو دے رہا تھا. ٹھیک, یاد رہے روسی سفیر لیبنان در لیبنان, ٹھیک ہے, ناٹ جو امریکہ میں obviously. اس میں ظاہر ہے وہ اینکر وہ ہوگا جذباتی سا, اس نے کہا صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ میزائل مارنے والے ہیں امریکہ شام پہ. اس نے کہا جہاں سے آئے گا میزائل ہم اس کو بھی تباہ کر دیں گے, دیکھی جائے گی. یار ایک سفیر, وہ المنار حزب اللہ کا اسٹیشن, ظاہر ہے وہ تو obviously emotional ہوئے. حضرت صاحب نے صبح دیکھا ہوگا, کہا ایسی تیسی, انہوں نے ٹک کر کے کہا اوے پوتن تو کہہ رہے ہیں بچو آ رہے ہی. لیکن اس سے آپ نے اس کے بعد والی ٹویٹ نہیں دیکھی, آپ نے 2 ٹویٹس کی تھی اس کے حوالے سے. دیکھیے اس کے بعد پھر وہ کہہ رہا ہے کہ ان کو ہم, مطلب مجھے سمجھ نہیں آیا مجھے کہ اس کا کیا مقصد ہے. اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ اب اس کے پینٹاگون والے, اس کے جرنیل پریشان ہو گئے کہ یار یہ تو کہہ دیا کہ آ رہا ہے میزائل. اچھا ان کے ترجمان نے کہا کہ جی اچھا ہم دیکھتے ہیں کیا ٹویٹ ہے. نہیں, یہ حیرت کی بات ہے کہ دنیا کی واحد سپر پاور نیوکلیر بٹن پہ وہ ہم جیسے ملکوں کو کہتے ہیں کہ جی ہم براؤنز وی ڈونٹ ڈیزرو ٹو ہیو, ہم تو جی یہ بہت یہ تو پتہ نہیں کیا ہو جا رہا ہے یار. امریکہ بھی ڈیزرو کرتا ہے کہ ایٹم بم رکھے. جی السلام علیکم. اسمارٹ میزائل, ہلو السلام علیکم. اس نے کہا اسمارٹ. جی جی نصرت صاحب ایک گزارش کرنی ہے کہ پی پی کے دور میں بہبود سیونگ فنڈ پہ اور پینشن بینیفٹ اکاؤنٹ پہ پرافٹ 14% تھا, جو اسحاق ڈار صاحب نے کاٹ کے 7.80 کر دیا, یعنی آپ کر دیا ہے. تو اس مہنگائی کے دور میں پیسہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے, ہم پینشنر, اولڈ سٹیزنز اور بیوائیں تقریباً 70 لاکھ کے قریب اس سے متاثر ہوئے ہیں. گزارش یہ ہے کہ بجٹ قریب ہے,
اس میں انہانسمنٹ کیجئے, کم از کم 12%. سر آپ مجھے نہیں, آپ کے ذریعے سر وہ یعنی پہنچ گئی, اگر کوئی سن رہا ہے دل والا, واقعتاً آپ کی بات بالکل درست ہے. میں بھی وہ اسی عمر میں پہنچنے والا ہوں, لہٰذا مجھے آپ سے 100% بھیا ہمدردی ہے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ آپ کم از کم اتنا ہی رکھتے, آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, لیکن بھیا اس میں ہی اتنا بے بس ہوں جتنے آپ ہیں. آپ اور میں مل کے داد فریاد کر سکتے ہیں, اور آپ کی جانب سے فریاد ہو گئی. کوشش ہے, اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ شاید کسی صاحب دل نے جو بااختیار ہے آپ کی بات سن لی. اچھا, اب یہ بات کوئی, اب وہ یعنی پینٹاگون نے یہ کہا, ابھی میں دیکھ رہا تھا, اب یعنی میٹس جو وزیر دفاع ہے جرنیل, اس نے کہا کہ جی ہماری تیاریاں مکمل ہیں. تو ہمیشہ نہیں, اب ہم انتظار کر رہے ہیں کہ یعنی صدر صاحب کیا کہہ رہے ہیں, گلاس مارو یا یہ. نہیں, ارے وہ بھئی اب کیا کرے, کور اپ تو کرنا ہے, یہ تو نہیں ہے نا وہ. لیکن اب اس میں بہرحال کل سے شام پر تمام بی بی یہ ہم اس بات کو ایک تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ آج کوئی ایسا واقعہ نہ ہو, ہم لوگ جب آن ایئر نہ ہوں, اور کل جب آئے تو ہم اس کا ہنسی مذاق کو اڑاتے پائے جائیں کہ یار اس نے کیا کل. نہیں, اللہ واقعی صحیح کہہ رہا ہے, اللہ ایسا کچھ نہ ہو, مطلب وہاں لوگ رہتے ہیں اور پہلے ہی انہوں نے کیونکہ اس وقت میں ہمارے ہاں بہت کم لوگوں کو اس کا احساس ہے. میں نے آگے دفتر میں بھی 3-4 لوگوں سے بات ہو گیا, شام دور ہے جی, وہ امریکہ ایسے نہیں, اس کے پورے مشرق وسطیٰ میں آگ لگ جائے گی, اور اس کی آلریڈی آج تیل کی قیمتیں یوں اڑ رہی ہیں. نہیں, اور یہ ویری سیریس اور ہمارے ہاں جو مسئلہ ہے, اور اب یہ کہ میٹس کو اس کے جنرل کو کرنا پڑا نا, they had to own it, یعنی کہ they have to do something, کہ ہاں کوئی جدید میزائل ہے, صدر پاگل ہے, ہاں, ورنہ ادروائز یہ ہوگا کہ جی وہ تو کچھ بھی کہتا ہے, شیر آیا ہو جائے گا نا. چلو اللہ خیر کرے, پھر ہم دیکھتے ہیں کل اس کے بارے میں کیا ہم کہہ سکیں گے. چلیں جی, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا, کل آپ سے پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.